لال سنگھ دلی میں ڈرائیور کی نوکری کرتے ہیں. ویسے ان کا خاندانی پیشہ کھیتی باڑی ہے. دلی سے تقریباً 90 کلومیٹر دور ان کی چھوٹی سی زمین ہے. کچھ زمین یہ کرائے پر بھی لیتے ہیں, لیکن خاندان کی ضرورتیں اس کھیتی باڑی سے پوری نہیں ہوتی. ایک بیگھے زمین میں 8 من یا 7 من ہوتا ہے. اب ہم 4 آدمی ہیں, 2 بچے بھی ہیں, میاں باپ بھی رہتے ہیں, تو بچے ان کی بھی فیس جمع کرتا ہوں میں, بجلی کا بل بھی دینا پڑتا ہے, اور ہاری بیماری بھی آدمی پڑی جاتا, اب جانور بیمار پڑ جاتا ہو تو وہ بھی کرنا, تو اس وجہ سے ہمیں دلی بھاگنا پڑتا. ہر سال پورے ملک میں لال سنگھ جیسے کئی چھوٹے کسان مجبوراً شہر آ کر چھوٹی موٹی نوکری یا مزدوری کرتے ہیں. بھارت میں 86% یعنی تقریباً 12.5 کروڑ کسانوں کے پاس 1 ایکڑ سے زیادہ زمین نہیں ہے. اگر مارکیٹ میں بھی جاتے ہیں تو بارگیننگ بھی نہیں کر پاتے ہیں. پہلے تو مارکیٹ جانا ہی اس کا مشکل ہے, کیونکہ اتنا کم پروڈیوس ہے, اس کی ٹرانزیکشن کاسٹ بہت ہائی ہے. خشک سالی اور سیلاب جیسی قدرتی پریشانیوں کی مار چھوٹے بڑے سبھی کسان ہمیشہ جھیلتے ہی تھے, لیکن گزشتہ 4-5 سال سے زیادہ پیداوار بھی ان کے لیے مصیبت کا سبب بن رہی ہے. پیداوار بڑھ گئی ہے, لیکن قیمتیں مقامی اور بین الاقوامی سطح پر بہت نیچے آ گئی ہیں. اس سے کسانوں کو بہت ٹھیس پہنچی ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی آمدن کو بھی نقصان پہنچا ہے. بھارت میں کسانوں کی پیداوار کی قیمتیں کئی سالوں کی کم ترین سطح پر ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بھارت کا کسان اس سے پہلے کبھی پریشان نہ رہا ہو. مختلف ریاستوں میں انتخابی مدعا کسان پہلے بھی کئی بار بنے ہیں, لیکن یہ شاید پہلی بار ہو رہا ہے کہ پورے ملک کے کسان اور ان کی دقتیں ایک نیشنل ایشو بن کر سامنے آ گئی ہیں. بی جے پی حکومت نے انتخاب سے عین پہلے چھوٹے کسانوں کو سالانہ 6,000 روپے کی مدد دینے کا اعلان کیا, اور اپنے منشور میں 1 لاکھ تک کا قرض 5 سال تک بنا سود دینے کا وعدہ کیا. ادھر کانگریس نے بھی کسانوں کے لیے الگ بجٹ لانے اور قرض نہ چکانے پر کرمنل کیس نہ چلانے جیسے وعدے کیے ہیں. 40% فارمرز ان انڈیا ڈو ٹیننسی فارمنگ, جو کرائے پہ زمین لے کے دوسرے گھر میں کام کرتے ہیں. ان کا کوئی لینڈ ہولڈنگ نہیں ہے, تو لینڈ ہولڈنگ نہیں ہے تو ان کو کوئی فائدہ بھی نہیں ملتا. ماہرین مانتے ہیں بھارت میں کسان کی حالت تبھی سدھر سکتی ہے جب حکومتیں مقبولیت کے لیے اپنائی گئی پالیسیز کو چھوڑ کر طویل مدتی اصلاحات پر زور دیں. ریتل جوشی, وائس آف امریکہ, دلی.